25,000 दिए नहीं है, 25,000 देने का इरादा हो रहा है और उस पर जो फार्म भेजा जा रहा है वो इकरारनामा लिया जा रहा है इमाम मस्जिद से। मैं जरा पढ़ कर सुनाता हूँ, अभी मुझे आधा घंटा पहले मिला। नाजरीन, कैसे लेने हैं वो पैसे जो हुकूमत पंजाब ने इमाम मस्जिद को देने का वादा किया है और क्या क्या शराइत हैं, तमाम बातें मौलाना हनीफ जलंधरी साहब ने भरे मजमे के अंदर लोगों को बता दिया कि ये उनकी शराइत हैं, ये शराइत वो दे रहे हैं और हमें 25,000 देकर ख़रीद रहे हैं। नाजरीन, आप खुद उनका वो बयान समाअत कीजिए, उसके बाद हम बात करते हैं। नाजरीन, वीडियो के दौरान मैंने आपको डिस्टर्ब किया, इसके लिए मैं माजरत चाहता हूँ, लेकिन नाजरीन आपको बताना चाहता हूँ सर्दियाँ आने वाली हैं और शहद और देसी घी हर बंदा चाहता है कि मुझे खालिस मिले। तो नाजरीन उसके लिए हम आपके लाए हैं शहद के 3 सैंपल, बाहर के मौसम वाला शहद, बेरी का शहद और फलाई वाला शहद। नाजरीन आप ये तीनों टेस्टर हमसे मंगवा सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 650 में। चेक करके आप जो भी आर्डर करेंगे वो चीज़ आप तक पहुंचेगी। पहले आप टेस्टर लीजिए, चेक कीजिए, उसके बाद आप मंगवाइए। उसके अलावा बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप दिए गए व्हाट्सएप पर रब्ता कीजिए। मसनद तदरीस को भी आजाद रखा है, इसने मिंबर और मेहराब को भी आजाद रखा है। हम हमेशा हक बात पढ़ाते और हक कहते हैं। आईने जमा मरता हक गोई बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही। अभी 25,000 दिए नहीं है, 25,000 देने का इरादा हो रहा है और उस पर जो फार्म भेजा जा रहा है वो इकरारनामा लिया जा रहा है इमाम मस्जिद से। मैं जरा पढ़ कर सुनाता हूँ, अभी मुझे आधा घंटा पहले मिला। इकरार करना होगा जिसको 25,000 रुपए दिए जाएंगे। नंबर 1, मैं मस्जिद के प्लेटफार्म से किसी किस्म की मजहबी मुनाफरत, फिरका वाराना या इश्तियाल अंगेज तकरीर या बयान नहीं करूंगा। ये पहली शर्त हो 25,000 रुपए। गोया मैं दावे से कहता हूं, मुझे खैरुल मदारिस की मस्जिद में जुमा पढ़ाते हुए 45 साल हो गए, 50 साल होने वाले हैं। कालबिनवी में मैंने पढ़ाना शुरू कर दिया था। आज तक कोई एक रिपोर्ट मामूली 2 लफ्ज की नहीं है कि मैंने कभी फिरका वाराना तकरीर। फिरका वाराना क्या है, जब इसकी भी तशरीह नहीं। मेरे नजदीक वो फिरका वाराना नहीं है, आपके नजदीक मैं ताकीद बयान कर रहा हूं। पहली शर्त। दूसरी शर्त, मैं किसी भी किस्म की हुकूमत पाकिस्तान, रियासती इदारों या कौमी क़यादत के खिलाफ तकरीर या बयान नहीं दूंगा। ये दूसरी शर्त है। आप मुझे बताइए, अगर हुकूमत शरीयत और दीन के खिलाफ कोई बात करे तो हम क्या अपने मिंबर से अपनी जबान को ताला लगा लें, लोगों को ना बताएं कि दीन क्या है, शरीयत क्या है? और 25,000 रुपए की शर्त लगाई जा रही है कि आप अपने मिंबर से कोई बात हुकूमत के खिलाफ नहीं करेंगे। अगर हुकूमत कोई शरीयत के खिलाफ, दीन के खिलाफ, कुरान और सुन्नत के खिलाफ कोई भी फैसला करेगी या कोई बात करेगी, आप मुझे बताइए, हम उस पर गुंगे शैतान बनकर चुप होकर बैठ जाए या अपना फर्ज अदा करते हुए हम हक बयान करें? बोलो, हाथ खड़ा करो, हक बयान करें। ये हक सिर्फ मिंबर पर नहीं, तख्ते दार पर भी बयान करना पड़ा तो वहां भी करेंगे इंशाअल्लाह। तीसरी शर्त, सिर्फ अदान, खुतबा जुमा और इंतजामी ऐलानात के लिए लाउड स्पीकर इस्तेमाल किया जाएगा। हमें कोई इश्काल नहीं, लेकिन ये लाउड स्पीकर सिर्फ मस्जिद में हो या बाजारों में भी बंद हो, शादियों में भी बंद हो और सियासी प्रोग्रामों के लिए भी बंद हो। वहां पर भी लोगों का जो है वो सुकून बर्बाद ना किया जाए। इसी तरह पर एक शर्त यह है कि मैं मस्जिद को अमन, रवादारी, बाहमी भाईचारे के फरोग का मरकज बनाऊंगा। बिल्कुल ठीक है। मैं मस्जिद के प्लेटफार्म से किसी सियासी सरगर्मी या जमाती तशहीर में हिस्सा नहीं लूंगा। मौलाना, ये बराह रास्त आपसे मुताबिक, बराह रास्त आपसे, ताकि कोई जमीयत का, दीनी जमात का आदमी वो कोई अपनी बात न कर सके। क्या सियासत दीन से अलग है? बोलो, बताओ, क्या सियासत दीन से अलग है? और भी शर्तें हैं। बहुत कम है, मौलाना का बयान होना है। नाजरीन, आपने मौलाना हनीफ जलंधरी साहब का बयान सुना
اور اس کے علاوہ بھی آپ کو اسکرین پر میں ایک لسٹ دکھا رہا ہوں جس کے اندر تمام شرائط لکھی ہوئی ہیں۔ تو انہوں نے یہ فرمایا کہ یہ اتنی ساری شرائط انہوں نے رکھی ہے کہ کوئی مذہبی گفتگو نہیں کریں گے، یعنی اشتعال انگیز۔ اور ان کے یہاں اشتعال انگیزی کیا ہے کہ اگر تم صحابہ کرام کی شان بیان کرو گے، کسی کو تکلیف ہوگی تو آپ کو روکا جا رہا ہے، آپ سے دستخط لیے جا رہے ہیں، آپ سے عہد کروایا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو 25,000 دیں گے، آپ نے یہ کام نہیں کرنا۔ ہم کوئی غلط کام کریں، آپ کو ہم 25,000 دیں گے، آپ نے ہمارے خلاف منہ نہیں کھولنا۔ یعنی وہ ہمیں اچھے طریقے سے 25,000 کے اندر خرید رہے ہیں، جنہیں آج تک دنیا نہ خرید سکی، آج وہ ہمیں 25,000 میں خریدنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے مولانا حنیف جلندھری صاحب نے تمام باتیں بتا دی، آپ نے خود یہ شرائط پڑھ بھی لی ہیں۔ ہماری گزارش یہ ہے کہ کوئی بھی مسجد کا امام یہ پیسے نہ لے، بالکل بائیکاٹ کر دے، تاکہ حکومت کو پتہ لگے کہ علماء اکرام ہمارے ان 25,000 کے محتاج نہیں ہیں۔ وہ 8,000 میں گزارا کر لیں گے، لیکن غیرت والے لیں گے، بے غیرتی والے نہیں لیں گے۔ کچھ لوگوں نے باتیں کی، کچھ جیسے ہی یہ بات ہوئی اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس پہ رد عمل دیا اور حکومت سے کہا کہ 25,000 ہوں یا 25 لاکھ ہوں، ہم آپ کے منہ پر دے ماریں گے۔ تو اس پر کچھ لوگوں نے اعتراض اٹھائے خواہ مخواہ کے، جو تاڑ میں ہوتے ہیں کہ جی کوئی ایسی بات ملے اور ہم بات کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ علماء کرام کو 25,000 میں نہیں خرید سکتے۔ تو لوگوں نے باتیں کی کہ جی خود تو مفت میں کھا رہا ہے، حکومت سے کھا رہا ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، خود بھی کا ہوا ہے نعوذ باللہ، لیکن امام کی جس کی 8,000 تنخواہ ہے اس کو 25,000 نہیں لینے دے رہا، وہ چھین کے واپس کر رہا ہے، ایسے کیسے؟ لیکن اب جب یہ بات سامنے آئی، شرائط تیار ہو کر سامنے آئی، تب سمجھ آئی کہ بالکل غلط بات کی جا رہی ہے۔ صرف 25,000 کے اندر ہمیں ساری زندگی کے لیے ایک باندھ کے دیا صرف 25,000 کے لیے، جب تک ہم اس مسجد کے اندر امام ہیں، ان تمام شرائط پہ ہمیں عمل کرنا ہوگا، ہمیں ان کا غلام بن کے رہنا ہوگا۔ کمیٹی والے مسجد کے الگ سے تنگ کریں اور یہ حکومت والے پھر الگ سے تنگ کریں، ان کا بھی غلام بننا پڑتا ہے، ان کا بھی غلام بننا پڑتا ہے۔ ویسے تو کم از کم ایک سسٹم سے ہم غلام ہیں، لیکن یہاں ہر طرف سے ہم غلام ہی بن جائیں گے۔ کسی کے 8,000 کھائے ہوئے ہیں، کسی کے 25,000، ہم پھر کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ جو کچھ لکھوائیں گے، جو کہیں گے، جو اقرار کروائیں گے، جو عہد لیں گے ہم سے، ہمیں دینا پڑے گا۔ تو اس لیے خدا را علماء اکرام کی قدر کریں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جب بھی کوئی بات کی ہے، وقتی طور پر لوگوں کو بری لگی، لوگوں نے اختلاف کیا، لیکن اس کے جب نتائج سامنے آئے تو سب لوگوں نے اس بات کو تسلیم کیا۔ اب بھی الحمدللہ جب یہ شرائط سامنے آئی تو لوگوں نے اس کو تسلیم کیا ہے۔ بہرحال جس کے اندر غیرت نہیں ہوگی وہ تو کہے گا کوئی نہیں جی، آ رہے ہیں نا مفت کے، آنے دو، کھا لیں گے، نو ٹینشن۔ بہرحال اللہ تعالیٰ حکومت والوں کو بھی ہدایت دے، اگر دینے ہی ہیں تو آپ اخلاص کی نیت سے دیں۔ یہ کیا آپ ایک پرچہ پر کروا رہے ہیں اور ان سے شرائط لے رہے ہیں، یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ علماء اکرام کو آپ خرید نہیں سکتے۔ کچھ ہیں ایسے جو خرید لیے جاتے ہیں، وہ نسل والے نہیں ہوتے، وہ بے نسلی ہوتے ہیں۔ باقی علماء اکرام کو اللہ تعالیٰ نے ایک الگ ہی شان بخشی ہے، الگ عزت دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ عزت نہیں دی جو اللہ تعالیٰ نے علماء اکرام کو دی ہے۔ اس لیے میری مریم نواز صاحبہ اور جو بھی حکومت کے بڑے حکام ہیں، جو بڑے لوگ ہیں، وزیر ہیں، مشیر ہیں، ان سب سے دست بستہ گزارش ہے کہ اگر آپ نے علماء اکرام کی خدمت کرنی ہی ہے تو آپ کسی اور طریقے سے کیجئے، یا تو آپ ویسے علماء اکرام کو ایک ماہانہ وظیفہ دیجئے، لیکن ایک شرائط کا پابند کر کے آپ علماء اکرام کو کوئی وظیفہ دیں تو اس کا مطلب آپ علماء اکرام کو وظیفہ نہیں دے رہے، آپ نے علماء اکرام سے ایک شرط لگائی ہے، اس کے پیسے دے رہے ہیں۔ اس لیے ہماری مؤدبانہ گزارش ہے، ہم باقی کچھ نہیں کہہ سکتے۔ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے جو علماء اکرام پر بکواسات کرتے ہیں یا جو لوگ علماء اکرام کو خریدنے کی کوشش کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں ناظرین آپ کو ہماری بات اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں ناظرین اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔